कराची से इस्लामाबाद जाने वाली बस पिंडी भटिया के करीब मोटरवे पर पिकअप से टकरा गई। हादसे के बाद बस में आग भड़क उठी। 18 अफराद जाँ बहक, 15 जख्मी। मोटरवे पुलिस की बर्वक्त कार्रवाई, 15 मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाल लिया गया। बस कराची से इस्लामाबाद जा रही थी। जाँ बहक अफराद और जख्मियों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी समेत विफाकी वज़रा का बस हादसे में कीमती जानों की ज़िया पर इजहार अफसोस। जांबा के अफराद के अहले खाना से ताज़ियत, जख्मियों की सेहतयाबी की दुआ। मुस्तकबिल में ऐसे हादसा से बचने के लिए वजूहात का तयन करने पर जोर। माशी चैलेंजेस के बावजूद मईशत के लिए हमारा अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। मुआशरे के हर तबके के ताउन से पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है। ताजिर से वकला, किसान से इंजीनियर तक और फनकार से डॉक्टर तक मुआशरे का हर तबका पाकिस्तान के ख्वाब की ताबीर में मुआवनत कर रहा है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर। निगरान वज़ीर आला पंजाब का लाहौर में ज़ेरे तकमील अकबर चौक फ्लाईओवर प्रोजेक्ट का दौरा, तामीराती कामों का जायजा लिया। DG-LDA की प्रोजेक्ट से मुतालिक ब्रीफिंग। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की मंसूबे के बारे में रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। शिमाली वजीरिस्तान की तहसील शवाल में गाड़ी के करीब धमाका, 11 मजदूर जाँ बहक, 2 जख्मी और 3 लापता। निगरान वजीर आज़म की शदीद मजम्मत, मुतासरा खानदानों से इजहार यकजहती। शिमाली वजीरिस्तान में दहशतगर्द हमले का सुनकर दिल दहल गया। निगरान वजीर आज़म अनवारुल हक काकर। जिला खैबर के इलाके बाड़ा में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कार्रवाइयों और मासूम शहरियों पर हमलों में मुलव्विस थे। ISPR। राशिद मिन्हाज शहीद की 52वीं बरसी। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स का राशिद मिन्हाज शहीद को खिराज अकीदत। राशिद मिन्हाज ने जान कुर्बान करके मुसल्लह अफवाज की शानदार रिवायात को बरकरार रखा। शहीद के दर्जात की सरबुलंदी के लिए खुसूसी दुआओं और कुरान खानी का एहतमाम। जनूबी वजीरिस्तान में पाक फौज का अहम कदम। सरोकई में नौजवानों की तरबियत के लिए अलबदर IT सेंटर कायम। नौजवानों की बुनियादी तालीम, डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ऑफिस ऑटोमेशन, ई-कॉमर्स, फ्रीलांसिंग और डिजिटल प्रोग्रामिंग जैसी मुख्तलिफ तकनीकी और तालीमी सहूलियात मुयस्सर। मोदी का हिंदुस्तान इस्लामोफोबिया का गढ़। हिंदुस्तानी मुसलमान समाजी तफरीक, माशी अबतरी और सियासी तन्हाई का शिकार। आबादी का 15% होने के बावजूद पार्लियामेंट में मुसलमानों की नुमाइंदगी सिर्फ 5%। मुसलमानों से निपटने के लिए हिटलर के तरीके अपनाने होंगे, रंजीत सवारकर। यूक्रेन के शुमाल में वाक़े तारीखी शहर चर्नीहो के मरकजी चौक पर रूस के मिसाइल हमले। 6 साला बच्चे समेत 7 अफराद हलाक, 144 जख्मी। सदर ज़ेलेंस्की ने टेलीग्राम पर हमले की वीडियो पोस्ट करी। हमला उस वक्त किया गया जब लोग मसीही त्यौहार के लिए चर्च की तरफ जा रहे थे। दूसरा मारी पेट्रोलियम आजादी कप हॉकी टूर्नामेंट। फाइनल में पाकिस्तान वापडा और मेजबान मारी पेट्रोलियम की टीमें आज AU पार्क रावलपिंडी में मद्दे मुकाबल। सेमीफाइनल में वापडा ने पाकिस्तान नेवी जबकि मारी पेट्रोलियम ने पाकिस्तान आर्मी कलर्स को हराया। चीन में 30वीं एशियन जूनियर स्क्वॉश चैंपियनशिप। पाकिस्तान के नुमान खान और अहमद खलील अंडर 13 कैटेगरी के फाइनल में पहुंच गए। सेमीफाइनल में अहमद खलील ने मलाइशिया के लुकेश को हराया। नुमान खान ने हांगकांग के यंतेज लॉन्ग को शिकस्त दी। और फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का आलमी चैंपियन कौन, स्पेन या इंग्लैंड? फैसला आज हो जाएगा। फाइनल में स्पेन और इंग्लैंड की खवातीन सिडनी में मद्दे मुकाबिल। फातेह टीम पहली मर्तबा ट्रॉफी उठाने का एजाज हासिल करेगी। मैच दोपहर 3 बजे से PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। तीसरी पोजीशन के मैच में स्वीडन ने मेजबान ऑस्ट्रेलिया को 2-0 से हराया।
अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरनामे का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि कराची से इस्लामाबाद जाने वाली बस पिंडी भटिया के करीब मोटरवे पर पिकअप से टकरा गई। हादसे के बाद बस में आग भड़क उठी, जिसके नतीजे में 18 अफराद जान बहक हो गए। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं मुअज़्ज़मुद्दीन। कराची से इस्लामाबाद जाने वाली मुसाफिर बस M4 मोटरवे पर उस वक्त हादसे का शिकार हुई जब डीजल ड्रम से भरी हुई सुजुकी पिकअप बस से टकरा गई, जिसके नतीजे में मौके पर 18 अफराद जान बहक हो गए। मोटरवे पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 15 मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाला, जबकि 20 से ज्यादा जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक अफसोसनाक हादसा बस और सुजुकी वैन के तसादुम के नतीजे में पेश आया। जो कॉज ऑफ इंसिडेंट है वो गाड़ी में जो डीजल या जो फ्यूल था जो वो सुजुकी कैरी कर रही थी वो था न कि शॉर्ट सर्किट था। इनिशियल हमारी ओपिनियन। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने अफसोसनाक हादसे में कीमती जानों के नुकसान पर अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आला ने इंतजामिया और पुलिस से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है, जबकि ज़ख्मी अफराद को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलियत फराहम करने की हिदायत जारी की हैं। हादसे में जाँ बहक होने वाले अफराद की मैयतें और ज़ख्मी अफराद को पिंडी भटिया तहसील अस्पताल मुंतकिल किया गया है। इंतजामिया की जानिब से कार्रवाई के बाद मोटरवे को मुसाफिरों के लिए खोल दिया गया है। मुअज़्ज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कराची से इस्लामाबाद आने वाली मुसाफिर कोच के हादसे पर अफसोस का इजहार करते हुए जाँ बहक के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि हम सब इस वाक़े पर बेहद गमगीन हैं। वजूहात का तयन होना चाहिए ताकि मुस्तक़बिल में ऐसे हादसात से बचा जा सके। उन्होंने मरहूमीन की मग़फ़िरत और ज़ख्मियों की सेहतयाबी के लिए भी दुआ की। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर ने कहा है कि तमाम तर चैलेंजेस के बावजूद इक़्तिसादी तरक्की के लिए हमारा अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। मुआशरे के हर तबके के ताउन से रोशन और खुशहाल मुस्तक़बिल का सफ़र तय करेंगे। तफसील शाहरुख शफी से। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर ने वफाकी काबीना टीम के पहले ही इजलास में अपनी तरजीहात वाज़ेह कर दी कि मुल्क के मुआशी और इक़्तिसादी इस्तेहकाम और तरक्की मौजूदा टीम की अहम तरजीह है। इस मकसद के हुसूल के लिए निगरान वज़ीर आज़म ने आला सतह खुसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी। कमेटी में खजाना, तवानाई, तजारत और खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के हुक्काम शामिल हैं। कमेटी का मकसद मुल्क की मुआशी बेहतरी के लिए खुसूसी इक़दामात करना है। निगरान वज़ीर आज़म ने रियासत की सतह पर किए गए आलमी मुआहदों की पासदारी के हवाले से भी अपने अज़्म का इजहार किया। मुल्क के मुआशी चैलेंजेस से निमटने के लिए खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का क़याम अमल में लाया गया था, जिसके जरिए ज़राअत, IT और मादनियात के हवाले से उठाए गए इक़दामात को अब तेजी से आगे बढ़ाने के लिए मुतल्लिका इदारों की मुआवनत से इक़दामात किए जा रहे हैं। इस हवाले से अपने ट्वीट में निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि मुआशरे के हर तबके के ताउन से तरक्की याफ्ता पाकिस्तान के ख्वाब को आगे बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि ताजर, वकला, किसान, इंजीनियर्स और फनकार गर्ज मुल्क के हर तबके का मुतनव्वे किरदार तरक्की याफ्ता पाकिस्तान के ख्वाब की ताबीर में मुआवनत कर रहा है। इस मुतनव्वे ताउन के साथ कौम के लिए एक रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल का सफर जारी है। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर ने कहा है कि शोबे तवानाई के इस्लाहात मुल्क की माशी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए कलीदी अहमियत की हामिल हैं, जिन पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। उन्होंने ये बात तवानाई, बिजली और पेट्रोलियम के निगरान वज़ीर मोहम्मद अली से गुफ्तगू में कही, जिन्होंने निगरान वज़ीर आज़म से इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में वज़ीर आज़म ने निगरान वज़ीर तवानाई, बिजली और पेट्रोलियम को नई जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद देते हुए उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करेगा, हम भरपूर मदद करेंगे। मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस के दौरे के मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क के बड़े मसाइल पर कौमी इत्तफाक़ राय पैदा करना बड़ा चैलेंज है। सियासी मुखालफत दुश्मनी में बदल गई है, इस माहौल को ख़त्म करना होगा। निगरान वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि लोगों को कौमी इत्तफाक़ की तरफ ले जाना होगा। सियासी इख्तलाफ ज़रूर करें लेकिन दुश्मनी ना करें। अदम बर्दाश्त का खात्मा ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि वज़ारत इत्तलात मीडिया के साथ मिलकर अवाम को असल सूरत हाल से आगाह करेगी। इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से इलेक्शन कमीशन बेहतर बता सकता है। निगरान वज़ीर
वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि सहाफ़ी बिरादरी के एक नुमाइंदे के तौर पर साजगार पेशा वराना माहौल की फराहमी और सहाफ़ियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हमारी पहली तरजीह रहेगी। निगरान वज़ीर इत्तलात का कहना था कि सीनियर सहाफ़ी और एंकर कामरान यूसुफ के साथ पेश आने वाले वाक़े पर अफसोस है। पंजाब हुकूमत मुजरिमों की गिरफ्तारी के लिए इक़दाम कर रही है। निगरान वज़ीर इत्तलात ने रिपोर्टर शहबाज राना के वालिद के इंतकाल पर ताज़ियत का इज़हार करते हुए मरहूम के दर्जात की बुलंदी और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। नाज़रीन, दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात भी जानेंगे राना इफ्तिखार अहमद से, लेकिन फिल वक्त आपको अपडेट करें कि दरिया सतलुज में गंडा सिंह के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब के पेश नज़र आसपास जितने भी देहात वहां पर मौजूद हैं, वहां तमाम तर मकीनों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की हिदायत जारी की गई। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे राना इफ्तिखार अहमद से। जी इफ्तिखार, बताइएगा। जी, दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाले के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। जो पानी की आमद है वहाँ पे तकरीबन 2,45,000 क्यूसिक है। जो PDMA के तर्जमान हैं उनका कहना है कि ये 1995 के बाद से जो भारत की जानिब से जो इतनी बड़ी तादाद में पानी का रेला छोड़ा है, जिसकी वजह से जो मुल्का इलाके हैं गंडा सिंह वाला मकाम और जो इसके दीगर इलाके हैं वहाँ पे इमदादी कार्रवाइयाँ वो शुरू हैं। वहाँ पे जो मुतासरा लोग हैं उनको महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल किया जा रहा है, जबकि वहाँ पे PDMA, मुसल्लह अफवाज, पाक फौज और जो दूसरे इदारे हैं वो अलर्ट हैं किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए। जो मुतासरा लोग हैं वहाँ पे उनको रेस्क्यू किया गया है, जबकि उनके माल मवेशी को भी महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि जो हेड सलमान है, हेड सलमान की वहाँ पे 22 अगस्त को ऊंचे दर्जे का सैलाब आ सकता है, जिसके लिए जो PDMA उसने मौसर इक़दाम किए गए हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटा जा सके। इसके अलावा जो मुतल्लिका इदारे हैं सबको अलर्ट रहने का हुक्म दिया गया है। जी सही, रिहायशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है और इंतजामिया भी किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। राना इफ्तिखार अहमद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं कि भारतीय आबी जारहियत के बाइस 35 साल के बाद दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। बहावलनगर में ताहाल सूरत हाल काबू में है। ताहम अगले 2 रोज में 2,80,000 क्यूसिक का सैलाबी रेला यहाँ से गुजरेगा। भारतीय आबी जारहियत के बाइस 35 साल बाद दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जबकि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों का दौरा भी किया गुज़िश्ता रोज और उनकी जानिब से तमाम तर रेस्क्यू ऑपरेशन को बेहतर तरीके से मुकम्मल करने की हिदायत भी जारी की गई। जबकि दरिया सतलुज में जहाँ जहाँ पर सैलाब का खदशा है वहाँ पर जितने भी देहात हैं वहाँ पर मकीनों को हिदायत जारी की गई हैं कि उनको महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया जाए और कुछ जगहों पर तमाम तर देहात में लोग मकीनों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया भी जा चुका है। इंतजामिया को तैयार कर दिया गया है किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए। PDMA की तरफ से भी सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे शराज दौरानी से। जी शराज, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, दरिया सतलुज में इस वक्त एक सैलाबी जो सूरत हाल पैदा हो रही है, तो इस सिलसिले में मुल्तान डिवीजन और बहावलपुर डिवीजन की जो इंतजामिया है वो मुकम्मल तौर पर मुतहरिक हो चुके हैं। दोनों जो कमिश्नर हजरात हैं इन्होंने भी कल शाम को दरिया सतलुज के मुख्तलिफ इलाकों का जो बंद है उनका जाकर जायजा लिया कि जहाँ जहाँ पर पुख्ता हालत में नहीं है बंद तो उनको पुख्ता करने के हवाले से और ख़ास तौर पर जो नकल मकानी है लोगों की नकल मकानी उसके लिए वहाँ पर इंतजाम जो है वो इस वक्त जारी है। लेकिन जो सूरत हाल अभी जो गंडापुर का जो एरिया है वहाँ पर और ख़ास तौर पर जो कसूर और पाक पतंग के जो इलाके हैं वहाँ से जो सैलाबी पानी है वो गुजर रहा है और उम्मीद की जा रही है कि इम्कान है गालिब के कल शाम तक या परसों सुबह तक जो है ये सैलाबी पानी का जो रेला है ये जनूबी पंजाब के इलाके बहावलनगर से शुरू होकर ये 3 अजला जो है इसमें आते हैं जनूबी पंजाब के, जिसमें बहावलनगर इसके अलावा लोधरा और बहावलपुर जो है वो शामिल है। तो इन तीनों अजला में जब हमारी इंतजामिया से ही बात हुई तो उनका यही कहना है कि इस हवाले से लोगों को नकल मकानी उनकी महफूज नकल मकानी के लिए पूरी तरह इंतजाम जो है वो न सिर्फ वो किए जा रहे हैं बल्कि जितने भी जो इस तरह के इमदादी सरगर्मियों में शामिल जो इदारे हैं 1122 PDMA पंजाब पुलिस उन सबको भी मुतहरिक किया जा रहा है और मसाजिद में ऐलानात भी किए जा रहे हैं कि ताकि लोग जो है वो महफूज नकल मकानी जो है वो यकीनी बना सकें। शराज दुरानी, आप इस हवाले से हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। दरिया सतलुज में हेड सुलेमानकी के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। इस वक्त हेड सुलेमानकी से 1,25,000 से ज्यादा क्यूसेक पानी का इखराज हो रहा है। तमाम इदारे हाई अलर्ट हैं। रेस्क्यू 1122 के एहलकार हमा वक्त मुतासरीन सैलाब को मदद फराहम कर रहे हैं। मज़ीद तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदे शेर अली छीना से। जी शेर अली, आगाह कीजिएगा।
جی میں اس وقت ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر موجود ہوں۔ دریائے ساتلج میں اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ ہیڈ سلیمان کی سے 1,25,000 سے زائد کیوسک پانی کا اخراج ہو رہا ہے۔ دریائے ساتلج میں اونچے درجے کا سیلاب ہونے کی وجہ سے بہاول نگر سے حاصل پور تک کے رقبے کو سیراب کرنے والی 2 نہروں فوڑوا کینال اور سالکیا کینال کو بند کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ رات کمشنر بہاول پور ڈاکٹر احتشام انور نے ہیڈ سلیمان کی کا دورہ کیا اور دریائے ساتلج میں سیلاب کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ذوالفقار احمد بھون نے سیلاب کے بارے میں بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ دریائے ساتلج میں سیلاب سے متاثر ہونے والی 3 تحصیلوں بہاول نگر، چشتیاں اور منچنا آباد میں 23 ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ہیں اور محکمہ مال، محکمہ لائف سٹاک اور محکمہ صحت کے اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں اور اہلکاروں کو 24 گھنٹے الرٹ رکھا جا رہا ہے، جبکہ ریسکیو کی جانب سے خطرناک مقامات پر 7 پوسٹیں قائم کی گئی ہیں جو متاثرین سیلاب کو دریائی بیلٹ سے محفوظ مقامات پر منتقل کرنے میں مدد فراہم کر رہی ہیں۔ شیر علی آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ناظرین، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور میں زیر تکمیل اکبر چوک فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ کیا اور رات میں جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے اکبر چوک پروجیکٹ کے بارے میں روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے یو ٹرن کی ڈیزائننگ بہتر بنانے اور کالج روڈ تا اکبر چوک ماڈل سڑک بنانے کا حکم دیا۔ محسن نقوی نے ٹاؤن شپ جنت چوک پارک کی تعمیر و بحالی کی ہدایت بھی کی۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے پروجیکٹ پر پیش رفت کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اکبر چوک فلائی اوورز کی تمام پائلیں اور پائل کیس مکمل کر لی گئی ہیں، 13 ٹرانسمیسرز اور 29 پیئرز مکمل کر لی گئی۔ گریڈز پر بھی دن رات کام ہو رہا ہے۔ فلائی اوورز کے 32 گریڈرز مکمل، 34 پر کام تیزی سے جاری ہے۔ دونوں فلائی اوورز کے اطراف سڑکوں پر بھی کام جاری ہے۔ منصوبے سے منسلک 6 یو ٹرنز مکمل کر لیے گئے اور 4 یو ٹرن پر کام جاری ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے گورنمنٹ انڈس ہسپتال کا ہنا کا دورہ کیا اور ایمرجنسی، بچہ وارڈ، سرجیکل، آرتھوپیڈک، لیب، فارمیسی اور دیگر شعبوں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر مریضوں اور تیمارداروں نے اسپتال عملے کے نامناسب رویے اور چیک اپ میں بلا جواز تاخیر کے بارے میں شکایات کے انبار لگا دیے۔ وزیر اعلیٰ نے اسپتال کی صورتحال دیکھ کر شدید برہمی کا اظہار کیا اور غلط بیانی کرنے پر عملے کی سرزنش کی۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے موقع پر سیکریٹری صحت کو فون کر کے اسپتال کی صورتحال پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسپتال کے حالات دیکھ کر افسوس ہوا، مریضوں کو بہترین سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے ہدایت جاری کی کہ اسپتال کی صورتحال بہتر بنائی جائے۔ سندھ کی نگراں کابینہ کے 10 ارکان نے بحیثیت صوبائی وزراء اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری نے نگراں صوبائی وزراء سے ان کے عہدوں کا حلف لیا۔ تفصیل حسن ناصر صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس کراچی میں ہوئی۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری نے نگراں کابینہ کے اراکین سے حلف لیا۔ سندھ کے نگراں وزیر اعلیٰ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر بھی تقریب میں شریک تھے۔ حلف اٹھانے والوں میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز، محمد یونس ڈھاگا، مبین جمانی، سعد خالد نیاز، ڈاکٹر جنید شاہ، مسز رانا حسین، مسٹر ایشور لال، ارشد ولی محمد، عمر سمرو اور خدا بخش مری شامل ہیں۔ حلف برداری کی تقریب میں نگراں کابینہ کے اراکین کے اہل خانہ سمیت سیکریٹریز اور ممتاز شہریوں نے شرکت کی۔ بعد میں وزراء کو ان کے قلمدان بھی سونپے گئے۔ حکومت سندھ کی جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز کو داخلہ اور جیل خانہ جات، محمد یونس ڈھاگا کو خزانہ، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ اور ریونیو کا قلمدان، مبین جمانی کو لوکل گورنمنٹ، ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ، سعد خالد نیاز کو صحت، سماجی بہبود اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، ڈاکٹر جنید شاہ کو امور نوجوانان، کھیل، ثقافت اور انسانی ترقی، مسز رانا حسین کو اسکول ایجوکیشن، کالج ایجوکیشن اور بہبود خواتین، مسٹر ایشور لال کو آبپاشی، ارشد ولی محمد کو سیاحت، ماحول اور موسمی تغیرات، عمر سمرو کو قانون، مذہبی امور اور انسانی حقوق، جبکہ خدا بخش مری کو معدنیات کے قلمدان دیے گئے۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کی گرفتاری سیاسی نہیں، بہت حساس معاملہ ہے۔ ایف آئی آر 15 اگست کو درج کی گئی تھی۔ سائفر کے مندرجات کو غلط رنگ دینے، ملکی سلامتی اداروں کے خلاف استعمال کرنے اور عوام کو بہکانے کے الزام پر ایف آئی اے نے مقدمہ درج کیا۔ بطور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ذمہ داری تھی کہ وہ سائفر اور اس کے مندرجات کو سیکرٹ رکھیں۔ اپنے منصب کے منافی حرکت کرنے سے ملک میں انتشار پیدا ہوا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سائفر کی ایک کاپی گم ہونا اور اس کا غیر ملکی جریدے تک پہنچنا بھی زیر تفتیش ہے۔ معاملہ خارجہ امور سے متعلق ہے، اس لیے سابق وزیر خارجہ بنیادی ملزم ہیں۔ سفارتکاری کے راز افشاں ہونے سے خارجہ امور کو سنگین زد پہنچی۔
شاہ محمود قریشی نے اپنی پارٹی قیادت کے غیر جمہوری رویے اور مذموم سیاسی مقاصد کے لیے سائفر کو بدنیتی سے استعمال کیا۔ اقدام سے پاکستانی سفارتکاروں پر دوسرے ممالک کے اعتبار کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ انہوں نے اپنے حلف کے برخلاف چیئرمین تحریک انصاف کے جھوٹے بیانیے کو مقدم جانا۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت سائفر کیس کو منطق کے انجام تک پہنچا کر مجرموں کو کڑی سزا دینا ناگزیر ہے۔ سائفر کیس میں کڑی سزائیں مستقبل میں عہدوں پر فائز افراد کو غیر قانونی حرکت سے باز رکھیں گی۔ ناظرین، پائلٹ آفیسر راشد منہاس کا آج 52واں یوم شہادت ہے۔ دن کا آغاز شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعاؤں اور قرآن خوانی سے ہوا۔ پاکستان کے مسلح افواج چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز نے راشد منہاس شہید کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ISPR کے مطابق راشد منہاس 20 اگست 1971 کو گوٹ احمد شاہ سجاول میں شہید ہوئے۔ راشد منہاس شہید نشان حیدر حاصل کرنے والی سب سے کم عمر ہے۔ راشد منہاس کی شہادت کا دن مسلح افواج کی غیر معمولی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ راشد منہاس نے جان قربان کر کے مسلح افواج کی شاندار روایات کو برقرار رکھا۔ قوم کو اپنے بہادر بیٹوں پر فخر ہے۔ سمندر پار پاکستانیوں کے لیے وزیر اعظم کے خصوصی مشیر جواد سہراب ملک سے یورپی یونین کی سفیر ڈاکٹر رینا کوئنہ نے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس حوالے سے مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ سعودی سفیر نے نگراں وزیر داخلہ کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ ملاقات میں پاک سعودی دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر بات چیت ہوئی۔ سرفراز بگٹی نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین تاریخی، دیرینہ اور برادرانہ تعلقات ہیں۔ پاکستان کے عوام خادم حرمین شریفین سے خاص عقیدت اور محبت رکھتے ہیں۔ نگراں وزیر داخلہ نے دونوں برادر ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے سعودی سفیر کی کاوشوں کو سراہا۔ نگراں وزیر مذہبی امور انیق احمد سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے ملاقات کی۔ ملاقات میں سعودی وفد کے دورہ پاکستان سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ انیق احمد نے بتایا کہ وفد کا دورہ پاکستان تاریخی اہمیت کا حامل ہوگا۔ حج، عمرہ، روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ، مذہبی سیاحت کے فروغ سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ چیئرمین سینیٹ محمد صادق سنجرانی نے نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر علی مردان ڈومکی سے ملاقات کی۔ کوئٹہ میں ہونے والی ملاقات میں چیئرمین سینیٹ نے علی مردان ڈومکی کو نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ ملاقات میں سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ناظرین، سمندر پار پاکستانیوں کے لیے وزیر اعظم کے خصوصی مشیر جواد سہراب ملک سے یورپی یونین کے سفیر ڈاکٹر رینا کوئنہ سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ اس موقع پر پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی بات چیت ہوئی۔ اس حوالے سے مشیر وزیر اعظم جواد سہراب ملک نے کہا ہے کہ ڈاکٹر رینا کوئنہ سے دو طرفہ نوعیت کے کئی اہم معاملات پر تبادلہ خیال ہوا۔ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان معاشی روابط اور خطے میں امن و امان کے قیام کے حوالے سے بھی اہم گفتگو ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین کی جانب سے پاکستان کے لیے GSP+ اسٹیٹس کا اجرا معاشی اور کاروباری اعتبار سے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ سمندر پار پاکستانی ہماری معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کی فلاح و بہبود پر کام کرنا ہمارا نصب العین ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین کے اشتراک سے ایسے نظام کی تیاری پر کام کر رہے ہیں جس سے یورپ میں مقیم پاکستانیوں کے مسائل کی کارآمد اور دیرپا حل میں مدد ملے گی۔ جنوبی وزیرستان میں پاک فوج کا اہم قدم، سروکئی میں نوجوانوں کی تربیت کے لیے البدر IT سینٹر قائم کر دیا گیا۔ البدر IT سینٹر میں نوجوانوں کو بنیادی تعلیم کے علاوہ ڈپلومہ، انفارمیشن ٹیکنالوجی، آفس آٹومیشن، ای کامرس، فری لانسنگ اور ڈیجیٹل پروگرامنگ جیسی مختلف تکنیکی اور تعلیمی سہولیات میسر ہوں گی۔ نوجوان اور علاقے کے مشران کا انسٹیٹیوٹ کے قیام پر پاک فوج کا شکریہ۔ علاقہ یہ جو تحصیل سروکائی کا ہے، اب مسعود درگاہ سے لے کر مدیجہ علیمئی اور گرزئی تک کے اسٹوڈنٹس ہیں میرے ساتھ۔ یہ دو کورسز جو میٹرک سے اوپر ہیں ان کو ان کے DIT کے پیپر بھی ہو گئے، اور جو اسکول لیول والے ہیں مڈل سے کم ہیں ان کو آفس آٹومیشن کروا رہا ہوں، جو کہ پہلا بیچ تقریباً کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ جب ہمیں یہ IT سینٹر نہیں تھا تو ہم وانا ڈی خان ٹانک جاتے تھے، اور اب ہمیں یہاں گھر پہ ملے یہ IT سینٹر ہے تو ہم ان سے بہت خوش ہیں۔
ناظرین اب آپ کو بتائیں کہ سیکیورٹی فورسز نے ضلع خیبر کے علاقے باڑہ میں دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ معلومات پر آپریشن کیا۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے۔ مارے جانے والے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں اور معصوم شہریوں کو ہلاک کرنے میں ملوث تھے۔ علاقے کو دہشت گردوں کے مکمل پاک کرنے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ علاقہ مکینوں نے سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کو سراہتے ہوئے دہشت گردی کی لعنت کے مکمل خاتمے کے لیے اپنی تائید و حمایت کا یقین دلایا ہے۔ شمالی وزیرستان کی تحصیل شوال میں گاڑی کے قریب دھماکے میں 11 مزدور جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق گاڑی میں 16 مزدور سوار تھے۔ دھماکے کے نتیجے میں 3 مزدور لاپتہ بھی ہیں۔ اس زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے شمالی وزیرستان دھماکے کی شدید مذمت کی اور متاثرہ خاندانوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ ٹویٹر پیغام میں کہا کہ وزیرستان میں دہشت گرد حملے کا سن کر دل دہل گیا۔ وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے بھی شمالی وزیرستان دھماکے کی شدید مذمت کی اور قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ نگراں وزیر داخلہ نے کہا کہ دہشت گرد عناصر ملک میں امن اور سلامتی کے دشمن ہیں، ان سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کا شمالی وزیرستان کے علاقے شوال میں بارودی سرنگ پھٹنے سے 11 مزدوروں کے جاں بحق ہونے پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ انہوں نے کہا کہ بارودی سرنگ نے کئی خاندان اجاڑ دیے۔ متاثرہ خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں اور زخمیوں کی مکمل صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس اور دیگر حریت پسند تنظیموں نے کہا ہے کہ بھارت جموں کشمیر کی صورتحال کے بارے میں دنیا کو گمراہ کر رہا ہے۔ مختلف حریت پسند تنظیموں نے سری نگر میں اپنے الگ الگ بیانات میں کہا کہ بھارت فوجی طاقت اور ریاستی دہشت گردی کے ذریعے علاقے پر اپنا ناجائز قبضہ ہمیشہ کے لیے برقرار نہیں رکھ سکتا۔ انہوں نے حق خود ارادیت کی اپنی جائز تحریک کو مؤثر انداز میں منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے کشمیر عوام میں اتحاد و اتفاق کی ضرورت پر زور دیا۔ بیانات میں تنازع کشمیر کو ایک سیاسی اور انسانی مسئلہ قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ حریت پسند کشمیری عوام نے 1947 سے بھارتی تسلط سے آزادی کے مقدس مشن کے لیے بے مثال قربانیاں دی ہیں۔ حریت تنظیموں نے دیرینہ تنازع کشمیر کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق فوری طور پر حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ بین الاقوامی خبریں شامل کریں۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ہندوستانی مسلمان شدید سماجی تفریق، معاشی ابتری اور سیاسی تنہائی کا شکار۔ آبادی کا 15% ہونے کے باوجود پارلیمنٹ میں مسلمانوں کی نمائندگی صرف 5% ہے۔ کونسل فار فارن ریلیشنز کے مطابق 2014 کے بعد مسلمانوں کی سیاسی نمائندگی مسلسل گراوٹ کا شکار ہے اور بی جے پی میں کوئی مسلمان پارلیمنٹیرین ہے ہی نہیں۔ سٹسمن رپورٹ کے مطابق ہندوستانی افواج میں صرف 3% مسلمان ہیں۔ مغربی بنگال کی 26% آبادی مسلمان جبکہ پولیس میں حصہ صرف 7% ہے، جبکہ آسام کی 31% آبادی مسلمان ہے جس میں سے پولیس میں صرف 10% ہیں۔ بھارتی دائرہ شماریات کی 2020 کی رپورٹ کے مطابق 2% سے کم مسلم خواتین کو یونیورسٹی میں داخلہ ملتا ہے۔ آکسفیم نے کہا ہے کہ تنخواہ دار طبقے میں مسلمانوں کا حصہ 23% سے گر کر 15% رہ گیا۔ نجی شعبوں میں مسلمانوں کی تنخواہ ہندوؤں سے 49% کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کے خلاف ملازمتی تفریق گزشتہ 16 برس میں 9% بڑھ کر 68% سے تجاوز کر گئی ہے۔ اکنامک ٹائمز نے کہا ہے کہ 500 بڑی بھارتی کمپنیز میں صرف 2% مسلمان اعلیٰ عہدوں پر ہیں۔ رنجیت سواہکر نے رواں سال مسلمانوں کے معاشی بائیکاٹ کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہندو مسلمانوں کے ساتھ کسی قسم کا لین دین، کاروبار یا تجارت نہ کریں۔ مسلمانوں سے نمٹنے کے لیے ہٹلر کے طریقے اپنانے ہوں گے۔ بی بی سی کے مطابق مودی سرکار UCC، شہریت، گاؤں رکشک، طلاق اور حجاب سے متعلق قوانین کو ذریعے مسلمانوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ 1947 سے اب تک 50,000 سے زائد مسلم مقدس مقامات کو نظر آتش یا مندروں میں تبدیل کیا جا چکا ہے۔ انتہا پسند ہندو تنظیموں کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف لو جہاد اور حلال جہاد جیسی مہمات بھی جاری ہے۔ ناظرین، یوکرین کے شمال میں واقع تاریخی شہر چرنیہیو کے مرکزی چوک پر روس کے میزائل حملے میں 7 افراد ہلاک اور 144 زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یوکرینی حکام کا کہنا ہے کہ روسی میزائل حملے سے ہلاک ہونے والوں میں 6 سال کا بچہ بھی شامل ہے۔ یوکرین کی وزارت داخلہ کے مطابق میزائل حملہ اس وقت کیا گیا جب لوگ مسیحی تہوار کے لیے چرچ کی طرف جا رہے تھے۔ سویڈن کے سرکاری دورے کے موقع پر صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ٹیلی گرام پر پوسٹ کیا کہ ایک روسی میزائل ہمارے چرنیہیو شہر کے وسط میں ایک چوک، پولی ٹیکنک یونیورسٹی اور ایک تھیڑ پر گرا ہے۔
زیلنسکی کی پوسٹ کے ساتھ ایک مختصر ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے جس میں ملبہ علاقائی ڈرامہ تھیٹر کے سامنے ایک چوک پر بکھرا پڑا ہے جبکہ کھڑی گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ امریکہ، ڈنمارک اور ہالینڈ نے پائلٹس کی ضروری تربیت مکمل کرنے کے فوراً بعد F-16 جنگی طیارے یوکرین بھیجنے کی منظوری دے دی ہے۔ یوکرین نے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے جو 1 سال سے جنگی طیاروں کا مطالبہ کر رہا ہے۔ یوکرین کے وزیر دفاع اولیکسی زیلنسکوف نے امریکی فیصلے کو حیرت انگیز خبر قرار دیا ہے، جبکہ روس نے ابھی تک اس معاملے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ ہالینڈ کے وزیر خارجہ وپکی ہوسٹرا نے امریکہ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ یوکرین کے لیے اپنے لوگوں اور زمین کے تحفظ کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ سمندری طوفان ہلیری آج امریکی ریاستوں میکسیکو اور کیلیفورنیا سے ٹکرائے گا۔ حکام نے سمندری طوفان سے جانی اور مالی نقصان کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ سمندری طوفان کی اطلاع دینے والے امریکی مرکز کے مطابق سمندری طوفان آج کیلیفورنیا کے جنوبی علاقے سے ٹکرائے گا جس سے علاقے میں شدید ہواؤں اور بارش کا امکان بھی ہے۔ حکام نے مقامی آبادی کو خبردار کیا ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور حکام کی ہدایات پر عمل کریں۔ کینیڈا کے جنگلات میں لگنے والی آگ کو دہائی کی بدترین آگ قرار دیا گیا ہے جبکہ آگ سے متاثرہ صوبے برٹش کولمبیا میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کینیڈا کے جنگلات میں آتش زدگی کے باعث ویسٹ کلوینا کا شہر شدید متاثر ہوا ہے۔ برٹش کولمبیا کے سربراہ ڈیوڈ ڈیبے نے خبردار کیا ہے کہ آتش زدگی کے نتیجے میں صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے۔ رپورٹس کے مطابق میکڈوگل کے جنگلات میں آگ نے 24 گھنٹے میں 6,800 ایکڑ رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، جس کے باعث تقریباً 4,800 افراد کو علاقے سے انخلاء کا حکم دیا گیا ہے، جبکہ کینیڈا کے مغربی علاقے سے تعلق رکھنے والے تقریباً 22,000 افراد گھر چھوڑ چکے ہیں۔ ناظرین، بچے چاہے اپنے ہوں یا دوسروں کے، ان کو دیکھ کر ان کی معصومیت اور بچپنے پر بے اختیار پیار آ جاتا ہے۔ کچھ ایسا ہی نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے ساتھ بھی ہوا، جس پر رپورٹ تیار کی ہے ارسلان اسد نے۔ بچوں سے محبت ایک فطری عمل ہے۔ ہمارے مذہب نے بھی ہمیں معصوم بچوں کے ساتھ نرمی، محبت اور شفقت کی تعلیم دی ہے۔ اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ دوسروں کے بچوں کے لیے بھی پیار اور شفقت کے جذبات ہونا ایک شفیق اور انسان دوست شخصیت ہونے کی دلیل ہوتا ہے۔ کچھ ایسا ہی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے ساتھ ہوا۔ وہ جب ڈینٹسٹ کی کلینک معمول کے چیک اپ کے لیے گئے تو وہاں انتظار گاہ میں ایک معصوم سی بچی کو اپنی والدہ کے ہمراہ بیٹھے پایا۔ نگران وزیر اعظم بچی کے پاس گئے اور اسے اپنی بیٹی کی طرح پیار کرتے ہوئے اس کے ساتھ تصاویر بھی بنوائیں۔ انوار الحق کاکڑ نے جب سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر بچی سے ملاقات کی ویڈیو اپلوڈ کی تو لوگوں کی بڑی تعداد نے اس خوبصورت جذبے کو سراہا۔ یہ ویڈیو اتنی مقبول ہوئی کہ اب تک 15 لاکھ سے زائد لوگ اس کو دیکھ چکے ہیں۔ اپنے بچوں سے تو ہر والدین پیار اور شفقت کرتے ہیں، تاہم دوسروں کے بچوں سے محبت کرنا اور انہیں اعتماد دینا معاشرے میں نرمی اور رواداری کو فروغ دینے کا باعث بنے گا۔ ارسلان اسد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر ریٹائرڈ کرنل نوشاد علی اسلام آباد میں انتقال کر گئے۔ انہوں نے 6 ٹیسٹ میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ کرنل نوشاد علی پاکستان کرکٹ بورڈ میں مختلف عہدوں پر فائز رہے۔ وہ سلیکشن کمیٹی کے ممبر اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے مینیجر بھی رہے۔ کرنل نوشاد علی ICC میں میچ ریفری کے فرائض بھی انجام دیتے رہے۔ ان کی نماز جنازہ آج شام 5:30 بجے H11 قبرستان اسلام آباد میں ادا کی جائے گی۔ بلوچستان کے نگراں وزیر اعلیٰ میر علی مردان خان ڈمکی نے کہا ہے کہ بلوچستان پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، لیکن وسائل کم ہیں اور مسائل زیادہ ہیں۔ عام انتخابات سے پہلے امن و امان کے مسئلے کو حل کرنا ہماری سب سے پہلی ترجیح ہے تاکہ صاف شفاف انتخابات کا انعقاد بنایا جا سکے۔ اس مسئلے کو جتنا الیکشن سے پہلے سیکیورٹی نارملائز ہو تو الیکشن کا گراؤنڈ بہتر ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور جب ہم چاہتے ہیں کہ ہم پہلے ہی اسی پہ کام کریں، جیسے ہی الیکشن کمیشن الیکشن اناؤنس کرتا ہے، ہماری خواہش ہے کہ آن ٹائم ہوں۔ جیسے ہی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو ہمارے پاس گراؤنڈ ریڈی ہونا چاہیے۔ اس کے بعد سٹیپ آتا ہے کہ الیکشن صاف اور شفاف۔ اگر سیکیورٹی اچھی نہیں ہوگی تو صاف اور شفاف جو ہے شک و شبہ میں جاتا ہے۔ بالکل۔ ناظرین، نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر علی مردان خان ڈومکی کا PTV کے اینکر سجاد بخاری کے ساتھ تفصیلی انٹرویو آپ آج دیکھ سکیں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ PTI پارلیمنٹرین کے سربراہ پرویز خٹک نے نوشہرہ میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چیئرمین PTI نے اپنے کارکنوں کو گمراہ کیا۔ پرویز خٹک نے کہا کہ سیاسی کارکنوں کی تربیت کرنا لیڈر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا سے PTI کا صفایا کر دیں گے۔ صوبے کے عوام PTI کو چھوڑ چکے ہیں۔
नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मच्छरों का दिन मनाया जा रहा है। ये दिन मनाने का मकसद मच्छर के काटने से होने वाली बीमारियों और उनके तदारुक की कोशिशों को उजागर करना है। रिपोर्ट कर रहे हैं मुल्तान से शराज दुरानी। नोबल इनाम याफ्ता अंग्रेज साइंसदान सर रोनाल्ड रॉस की जानिब से मच्छर के काटने से मलेरिया फैलने की तहकीक के बाद 1897 में इस हवाले से आलमी दिन मनाने की सिफारिश की गई और पहली मरतबा 1930 में ये दिन मनाने का आगाज हुआ। मच्छर इंसान का ऐसा दुश्मन है जिसके काटने और बरवक्त इलाज न होने से लाखों अफराद सालाना लुक़्म एजल बन जाते हैं। एक छोटा सा मच्छर एक बार एक शख्स का 0.1 मिलीमीटर तक खून चूसता है, जिससे मलेरिया, पीला बुखार, इंसेफ्लाइट्स, डेंगू और चिकनगुनिया जैसी संगीन बीमारियां लाहक हो सकती हैं। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक डेंगू और मलेरिया के मच्छरों की अफजाइश अप्रैल से अक्टूबर के दरमियान ज्यादा होती है। गली मोहल्लों को साफ सुथरा रखने से इन मुहलिक बीमारियों से बचा जा सकता है। बाद में कॉम्प्लिकेशंस डिवेलप होने से बेहतर है कि आप बीमारी का तदारुक पहले से करें। अपने गमलों में, अपने घर के जो कूलर्स हैं पानी के, उनके अंदर और घर के करीब जो जोहड़ वगैरह है वहाँ पे पानी इकट्ठा ना होने दें ताकि ये मच्छर ग्रो ही ना कर सके। मच्छर आज भी वबाई अमराज के बड़े असबाब में से एक है। इंसानी हयात के सबसे बड़े कातिल को ठिकाने लगाने और इससे पैदा होने वाली बीमारियों के तदारुक के लिए आलमी सतह पर कोशिशों का सिलसिला जारी है। साइंसदानों ने अब तक मच्छर की 3500 से ज्यादा अक़साम दरियाफ्त की हैं। इंसानी सेहत को नुकसान पहुंचाने वाले मच्छरों की अफजाइश रोकने का सबसे बेहतरीन हल किसी भी जगह पर पानी को खड़ा ना होने देना है। शराज दुरानी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। पंजाब के गवर्नर इंजीनियर बलीगुर रहमान ने कहा है कि कोई भी कौम आला और मयारी तालीम के फरोग के बगैर तरक्की नहीं कर सकती। वो रहीम यार खान में ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन से खिताब कर रहे थे। तफसील अशफाक अहमद से। गवर्नर इंजीनियर बलीगुर रहमान का कहना था कि तालीम ही नौजवानों के रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। आज का नौजवान मुस्तकबिल का लीडर है, जिनसे वालिदैन और कौम को बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता है। आज ये हमारे जेम्स, ये हीरे तराशे जा चुके हैं, उनको डिग्रियां दी जा चुकी हैं, गोल्ड मेडल्स और सिल्वर मेडल्स लिए हैं और मैं इंशाल्लाह यकीन है इस बात का कि ये पाकिस्तान की तरक्की में अपना अच्छा किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर गवर्नर ने जामिया से फारगुल तहसील PhD, MPhil और BS के 2903 तलबा में डिग्रियां तकसीम की, जबकि 37 होनहार तलबा में गोल्ड और 33 को सिल्वर मेडल से नवाजा गया। मैंने अल्लाह पाक के फजल करम से अपने माँ बाप की दुआओं से गोल्ड मेडल हासिल किया है। BS मैथ के पहले बैच में थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने MSc फिजिक्स में गोल्ड मेडल हासिल किया है और इसमें मेरे पेरेंट्स की और मेरे तमाम टीचर्स का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। आज का जो दिन है वो मेरे लिए नहीं बल्कि मेरी पूरी फैमिली के लिए एक बहुत बड़ा दिन है। बच्चों ने मेहनत की है, असातिज़ा ने मेहनत कराई है। वाइस चांसलर डॉक्टर सुलेमान ताहर ने जामिया की निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों बारे तफसील से रोशनी डाली। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी का तीसरा कॉन्वोकेशन इस अज़म के साथ खत्म हुआ कि जामिया नस्ल नौ को मुल्की तरक्की के लिए तैयार करती रहेगी। शफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम यार खान। स्कर्दू में प्लास्टिक सर्जरी के लिए फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया। फलाही तंजीम के ज़ेर तमाम कैंप में माहिर सर्जन्स ने 100 से ज्यादा मरीजों के ऑपरेशन किए। तफसील कासिम नसीम से जानिए। स्कर्दो में एक हफ्ते के लिए प्लास्टिक सर्जरी मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। इस इदारे के तहत पिछले 24 सालों से जर्नल मेडिकल कैंप जबकि 14 सालों से प्लास्टिक सर्जरी मेडिकल कैंप लगाया जा रहा है। मौजूदा कैंप में मुल्क के नामवर प्लास्टिक सर्जन प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुआज़म नज़ीर तारण और बरतानिया के माहिर प्लास्टिक सर्जन प्रोफेसर उमरेज खान की सरबराही में 16 रुकनी टीम मरीजों का इलाज व ऑपरेशन कर रही है। इस कैंप के दौरान 110 मरीजों की प्लास्टिक सर्जरी की गई। पैदाइशी तौर पर कटे हुए होंठ और तालू वाले मरीजों के साथ साथ यहाँ जले हुए मरीजों का महंगा तरीन इलाज व ऑपरेशन मुफ्त किया जा रहा है। जिन मरीजों का इस कैंप में इलाज मुमकिन नहीं, उनको लाहौर के बड़े अस्पतालों में मॉर्फी फाउंडेशन के खर्चे पर रेफर किया जाता है। हम 2009 से अल्हम्दुलिल्लाह हर साल आ रहे हैं यहाँ पे, हजारों मरीजों का अब तक इलाज कर चुके हैं। Whilst this is in a remote area with limited facilities in theatre, we are performing quite a lot of difficult surgeries, but necessary surgeries. And I just want to make sure people understand plastic surgery misconception is of cosmetic surgery. This is a functional surgery. बरतानिया अमेरिका से डॉक्टर भी हैं, तो इन्होंने कल ऑपरेशन किया। इंशाल्लाह ये बहुत बेहतर है। अभी तो मुझे गुंजाइश नहीं था, अभी इनकी बहुत बहुत मेहरबानी। तो प्लास्टिक सर्जरी का कैंप इंशाल्लाह आइंदा भी जारी रहेगा
اور ہماری کوشش ہے آئندہ ایک کیمپ کی بجائے ہم 2 کیمپ کریں گے انشاءاللہ۔ اس نوعیت کے میڈیکل کیمپس کے انعقاد سے ان دور دراز علاقوں کے لوگوں کو گھروں کے دہلیز پر جدید علاج کی سہولتیں میسر آئیں گی۔ قاسم نسیم، پی ٹی وی نیوز، کردوں۔ داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کراچی میں شعبہ آرکیٹیکچر کی جانب سے نمائش کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلبہ نے منفرد اور دلچسپ ماڈلز پیش کیے۔ علی اصغر ارباب کی رپورٹ دیکھیے۔ داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی کراچی کی جانب سے طلباء اور طالبات کے تعمیرات کے حوالے سے بنائے گئے ماڈلز کی نمائش ہوئی۔ ڈپارٹمنٹ آف آرکیٹیکچر کے طلباء اور طالبات نے گھروں کی تعمیر، شہروں کی منصوبہ بندی اور جدید طرز تعمیر کے حوالے سے ماڈل بنائے۔ ادارے کے فیکٹری ممبران اور طلباء اور طالبات کے والدین نے نمائش میں رکھے ہوئے ماڈلز دیکھے۔ ڈپارٹمنٹ آف آرکیٹیکچر کے آخری سال کے طلباء اور طالبات ہر سال مل کر گروپ کی شکل میں ماڈلز تیار کرتے ہیں، جو ان کی تعلیم کا اہم حصہ ہے۔ میں نے ریزورٹ بنایا ہے رس ملان میں، بلوچستان میں۔ یہ کن ملیر سے 4 کلومیٹرز کی ڈرائیو پر ہے۔ سیالکوٹ سٹی میں ایک سپورٹس مارکیٹ جو ہے وہ پرپوز کی ہے۔ کڈنی کیئر سینٹر میں نے ڈیزائن کیا ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ جو ہمارا پورا 50 کلومیٹر کا ریڈیس ہے، اس کے اندر کوئی وہاں پہ کڈنی کیئر کی جو ہے وہ فیسلٹی وہاں پہ اویلیبل نہیں ہے۔ ہمارا سبجیکٹ تھا کلچر اینڈ آرکیٹیکچر کا، اس میں ہم نے فیشن ڈیزائننگ کو انکلوڈ کیا ہے۔ گریکو انڈین آرکیٹیکچر ہے ہمارا ڈیزائن، ہم نے اس ڈریس کے اندر اس کے کچھ ایلیمنٹس پٹ کیے ہیں۔ یہ ماڈلز بنانے کا مقصد آرکیٹیکچر کے شعبے میں طلباء اور طالبات کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے، تاکہ وہ عملی زندگی میں پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا بہتر انداز سے مظاہرہ کر سکیں۔ علی اصغر ارباب، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ اور اب جانیں گے موسم کا حال۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم اس دوران شمال مشرقی پنجاب، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور شدید مرطوب رہا۔ اور اب آپ کو گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل بتائیں، جو کہ کچھ ایسے رہی۔ بھکر میں 43، نوکنڈی 42، دالبندین میں 42، نورپور تھل 42، جبکہ سکھر میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔